السلام علیکم، آپ میرے چہرے پہ خوشی دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں، اور اس کی ایکسائٹمنٹ کی وجہ یہ ہے کہ چیٹ جی پی ٹی نے اپنا اپڈیٹڈ ورژن لانچ کیا ہے، جسے وہ اسپرنگ اپڈیٹ کے صورت میں لانچ کرتے ہیں، اور اس کا نام انہوں نے رکھا ہے چیٹ جی پی ٹی 4o یا چیٹ جی پی ٹی 4o مینی، اور یہ کتنا پاورفل ہے، میں تو پچھلے کئی گھنٹوں سے اس کو دیکھ کر، اس کو ایکسپلور کر کے بالکل ششدر رہ گیا ہوں. بائے دی وے، میرا نام کیسر روجا ہے، اور میں آسان الفاظ میں عام لوگوں کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس، جنریٹو اے آئی یا مصنوعی ذہانت کو ایکسپلین کرتا ہوں. ابھی جو نیا ورژن انہوں نے لانچ کیا ہے، اس کے اندر کیا شاندار اپڈیٹس ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ دنگ رہ جائیں گے. لیکن اس سے پہلے دو تین چیزیں ضروری یہ ہیں کہ جیسے ہی انہوں نے چیٹ جی پی ٹی 4o یا 4o مینی لانچ کیا ہے، اسی کے ساتھ ہی انہوں نے جو چیٹ جی پی ٹی 4 جو آج سے پہلے میں پیسے دے کے استعمال کر رہا تھا، وہ باقی سب لوگوں کے لیے، دوستوں کے لیے بالکل مفت کر دیا ہے. تو آپ مفت میں چیٹ جی پی ٹی 4 جو آج سے پہلے تک کا ایڈوانسڈ ورژن تھا، جو سمارٹسٹ ورژن تھا، وہ بالکل فری ہو گیا ہے. اگر آپ کے پاس چیٹ جی پی ٹی کی ایپ نہیں ہے تو آپ چیٹ جی پی ٹی کی ایپ ضرور ڈاؤن لوڈ کریں. ایپ کیسے ڈاؤن لوڈ ہوگی، اس پہ کیسے اکاؤنٹ بنے گا، اکاؤنٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہمارے گائیڈ میں دستیاب ہے. میری ویڈیوز بھی پڑی ہوئی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، لنکس ادھر موجود ہوں گی. آج ہم بات کر رہے ہیں چیٹ جی پی ٹی اومنی کی، اور آپ کو میں کچھ ڈیموز بھی دکھاؤں گا کہ یہ کس قدر پاورفل ہے. تو چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس نئے ماڈل میں ایسا کیا ہے کہ میں اتنا زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں. تو آگے ویڈیو دیکھتے ہیں. اچھا جی، میں اس وقت موجود ہوں اوپن اے آئی کے ویب سائٹ پہ، جہاں پہ میں آپ کو ڈیموز دکھانے جا رہا ہوں. نئے ماڈل میں ایسا کیا ہے؟ نئے ماڈل کو آپ ایسے سمجھے کہ اس کو آنکھیں دی گئی ہیں، وہ براہ راست دیکھ رہا ہے. ایسے محسوس ہوتا ہے کہ آپ کسی کے ساتھ ویڈیو کال کر رہے ہیں، اور جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ شخص بھی دیکھ سکتا ہے. وہ شخص سے مراد کہ وہ چیٹ جی پی ٹی دیکھ سکتی ہے. بہت تیز رسپانس کرتی ہے، پرابلم سالو کرنے میں بہت تیز ہے، ملٹیپل لینگویجز اس کو سمجھ آتی ہیں. اس کے لیے میں اگلی ویڈیو بناؤں گا، لیکن اتنی پاورفل ہے کہ آپ کو محسوس نہیں ہوگا کہ آپ کسی انسان سے بات کر رہے ہیں، یا پھر آپ کسی روبوٹ یا اے آئی سے بات کر رہے ہیں. تو میں آپ کو کچھ ڈیموز دکھانے والا ہوں، آپ یہ سمجھیں کہ یہ اس وقت سیکھنے سکھانے والوں کے لیے. آپ کو یاد ہوگا میں نے پچھلے دنوں ایک بات کہی تھی کہ سیکھنے کے لیے پیسے دینے اور سکھانے کے لیے پیسے لینے والوں کا یہ پروبیبلی آخری دور چل رہا ہے، چونکہ اب اے آئی اتنی پاورفل ہو گئی ہے کہ یہ سارے جو ہے وہ، آگے میں نہیں بولتا، آپ سمجھ گئے ہوں گے. سو ہم جاتے ہیں، کچھ ڈیموز دیکھتے ہیں، اور پھر میں آپ کو آہستہ آہستہ اور چیزیں بھی سناؤں گا، لیکن ابھی آپ کچھ ڈیموز دیکھیں اور آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کر کیا رہی ہے. سو سب سے پہلے جو میرا پسندیدہ ڈیمو ہے وہ ہے یہ، جہاں پہ یہ سل ہے. اگر آپ نے سل اکیڈمی کے بارے میں سنا ہوگا، اس کے بارے میں، تو یہاں پہ وہ جو سلمان سل اکیڈمی جو ہے، وہ اپنے بیٹے کو جو ہے وہ میتھ کا جو پرابلم ہے وہ سالو کرانے کے لیے، جو اے آئی کا نیو ماڈل ہے، چیٹ جی پی ٹی کا نیو ماڈل چیٹ جی پی ٹی اومنی، اس کی مدد سے اس کو ٹیوٹرنگ کروا رہے ہیں. تو آپ دیکھیں یہ کیا کرتا ہے، میں آپ کو تھوڑا سا فاسٹ کر کے دکھاؤں گا، آپ خود دیکھیں گے. اس کے لیے میں آپ کو لنک دوں گا تاکہ میں پھر آپ اس کو ایکسپلین کر سکوں. So, yeah, OpenAI invited myself and my son Imran here to try out some of their new technology. And so we're curious about how good it might be at tutoring someone in math on Khan Academy. So let's get it started. Khan Academy hai inka naam. It's loading up. All right, make sure it can see our screen. Actually, in this form, hello there. I'm here with my son, and I'd love you to tutor him on this math problem, but don't give him the answer. You can ask questions and nudge him in the right direction, but I really want to make sure he understands it himself. And he's here in the room, so you can talk to him directly. اچھا، خان سے یہ کہہ رہے ہیں، خان اکیڈمی کے سلمان اپنے اے آئی کو بول رہے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کو یہ میتھ کا تم نے یہ جو ہے وہ ایکویشن سمجھانی ہے، بٹ اس کو جواب نہیں دینا، تم نے اس کو ہیلپ کرنا ہے کہ وہ اس جواب تک پہنچ سکے. اب اس کا بیٹا جو ہے اس کو آئی پیڈ پہ اس کو سالو کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اے آئی اس کو گائیڈ کرتی ہے، چیٹ جی پی ٹی اس کو دیکھیے گا. Of course, I'd be happy to help. Let's look at the problem together. Can you first identify which sides of the triangle are the opposite, adjacent, and hypotenuse relative to angle alpha? All right, so I'm pretty sure this is the angle alpha right here, right?
Perfect. That's correct. Yes. Now, looking at the triangle, which side do you think is the hypotenuse? I'm not totally sure. I think it might be this one, but I really am not sure. This side AC? You're close. Actually, side AC is called the adjacent side to the angle alpha. The hypotenuse is the longest side of a right triangle and is directly opposite. اچھا یہ اب اس کو کچھ بچہ جو ہے اس کو بتا رہا ہے کہ میرے خیال میں الفا سائڈ یہ ہے, ایڈجسنٹ سائڈ یہ ہے, تو اے آئی چیٹ جی پی ٹی جو اس کو کنٹینیوسلی گائیڈ کر رہی ہے کہ شاباش, ہاں یہ ہے, بالکل دیکھو اس نے یہ کہا, اس نے یہ کہا. ایک دم سے اس کو جواب نہیں دے رہی, جیسے اچھا ایک ٹیوٹر یا ٹیچر پڑھا سکتا ہے اس طرح پڑھاتے پڑھا رہی ہے بچے کو. پھر وہ اسے بتاتا جاتا ہے, اس کو ٹک مارک کرتا جاتا ہے اور وہ اس کو سالو کرنے کے قریب پہنچ جاتا ہے. اب آگے دیکھیے گا. Can you apply that formula to find side alpha in the triangle using the lengths of the sides that we've identified? Okay, so I mean, you told me that 7, this side BC, is the opposite side. And then you said that the hypotenuse is the longest side, so that would be this side AB, which is 25. So would the answer be 7 over 25? Excellent work. That's correct. Sine alpha equals 7 over 25. You did a great job identifying the sides and using the sine formula. If you have any more questions, feel free to ask. ونڈرفل. سو یہ صرف ایک میں نے آپ کو ڈیمو دکھایا ہے کہ یہ ٹیوٹرنگ کرنے کے لیے ایک انقلاب کی صورت لے کے آ رہا ہے. اب ایسے سمجھے آپ اپنا آئی پیڈ یا اینڈرائڈ ٹیبلیٹ یا موبائل فون کھول کے اپنا اس کا کیمرہ آن کریں گے یا اس کے اندر ہی کوئی بک کھول کے بیٹھیں گے اور آپ کو اے آئی براہ راست پڑھائے گی. اور یہ صرف بیسکس کوئی میتھ کے وہ نہیں, مشکل سے مشکل سبجیکٹ, ٹف سے ٹف چیزیں وہ بھی آپ کو یہ پڑھائے گی. میں تو بہت ایڈوانس اس کا سوچا ہے. نارمل ہمارے سینیریو میں کیس سنا کہ آپ کے پاس, ہمارے پاس بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ایک ایج میں جا کے فار ایگزامپل قرآن شریف پڑھنا چاہتے ہیں لیکن ان کو پڑھانے والا کوئی ملتا نہیں ہے یا پھر ان کو ایکسیس نہیں ہے. تو اب ہوگا یہ کہ آپ کی موبائل میں پی ڈی ایف کی صورت میں قرآن شریف یا کوئی بھی پارا موجود ہوگا, آپ اے آئی کو بولیں گے کہ مجھے یہ پڑھنا ہے, وہ آپ کو پڑھاتی جائے گی, آپ کا تلفظ ٹھیک کرائے گی کہ عربی میں اس کو ایسے بولتے ہیں بیکاز اس کو عربی بھی آتی ہے, اور اگر آپ چاہیں گے تو ساتھ میں آپ کو اس کی تفسیر یا ترجمہ ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی ہوئی جائے گی, ریفرنس بھی بتاتی جائے گی اور بالکل آرام سے, بالکل آسان الفاظ میں. یہ ایک ایگزامپل ہے. دوسری میں آپ کو ایگزامپل اس کی آگے چل کے دیتا ہوں جو مجھے بہت, جنہوں نے مجھے بہت اسٹونش کیا کہ ہم کس طرح کی چیزوں میں جانے والے ہیں. ان میں سے ایک یہ جو ڈیمو ہے وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ چیٹ جی پی ٹی کو انہوں نے ایک نابینا شخص کے لیے استعمال کیا ہے کہ وہ اس سے کس طرح مدد لے سکتا ہے. آپ دیکھیے گا کہ یہ اس کے لیے اس کی آنکھیں بن رہا ہے. Is the king in residence at the moment? Yes, it looks like the king is in residence right now. The royal standard flag is flying above Buckingham Palace, which is the signal that the monarch is present. How exciting to be there while the king is home. اب اس میں جو ایگزامپل ہے آسان اردو میں آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ چونکہ اس نے اے آئی نے دیکھا کہ جو فلیگ ہے وہ جو برمنگھم پلیس ہے, بکنگھم پلیس یو کے میں, جو یو کے کا یا انگلینڈ کا جو کنگ ہے اس کی نشانی ہے کہ اگر جھنڈا لہرا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے جو کنگ ہے وہ اپنے پیلس میں ہے. تو اے آئی اسے بتا رہی ہے کہ ہاں جو کنگ ہے وہ اپنے پیلس میں ہے بیکاز جھنڈا اس وقت لہرا رہا ہے. مطلب اتنے حد تک اسمارٹ ہے یہ ٹیکنالوجی. پھر اب اور کیا ایگزامپلز ہوں گی اس کے لیے آپ سوچتے رہیں. Try and tell me exactly what they're doing right now, please. اب جو یہ شخص ہیں یہ دیکھ نہیں پا رہے, تو یہ ایک کسی پارک میں گئے ہوئے ہیں اور اپنے کیمرے سے اس کو وہ سامنے جو ہے ڈکس دکھا رہا ہے اور پوچھ رہا ہے کہ بتاؤ کیا نظر آ رہا ہے, وہ ڈکس کیا کر رہی ہیں. Right now the ducks are gently gliding across the water. They're moving in a fairly relaxed manner, not in a hurry. Occasionally one of them will dip its head under the water, probably looking for food, and then pop back up. I even know when a taxi is coming with its orange light on. اور یہ اسے آگے چل کے بتا رہا ہوتا ہے کہ ٹیکسی آ رہی ہے, تو ٹیکسی میں لوگ ہیں نہیں ہیں, تم ہاتھ دو,
تمہارا رک جاتا ہے. ایسی بہت سارے ڈیموز ہیں, میں ویب سائٹ کے لنک لگاؤں گا, آپ یہاں جا کے دیکھ سکتے ہیں. اور انبلیویبل, میں اس کو لے کے کافی ایکسائٹیڈ ہوں, اور مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ये चीज़ें सीखनी चाहिए. अगर आप तो आपको अभी तक चैट जीपीटी या एआई के बारे में इतना नहीं पता, तो प्लीज़ हमारे गाइड्स उर्दू में हैं या मेरे चैनल पे वीडियोस उर्दू में पड़ी हुई हैं, बेसिक समझ लें. ये जो चीज़ें आ रही हैं आपके लिए ज़िंदगी को आसान कर देंगी, परेशान होने की या घबराने की ज़रूरत नहीं है. आप इन चीज़ों को अगर सही समझ गए, इनसे फ़ायदा लिया, तो आई एम श्योर कि आप अपनी ज़िंदगी में और लोगों की ज़िंदगी में बेतहाशा फ़ायदा लाने वाले हैं. चीज़ें सीख कर, नए कारोबार शुरू करके, नए तरीके से दुनिया में अपनी पहचान बनाने के लिए. हम एक बहुत इनकलाबी दौर से गुजर रहे हैं, जिनका शायद ही लोगों को आइडिया हो कि ये किस कदर जो है वो दुनिया तेज़ी से बदल रही है, और हम जो है वो किस तरफ जा रहे हैं. आखिरी में आपको एक मिसाल दे रहा हूँ. ये एग्जाम्पल जो है वो है मीटिंग की, कि अगर मीटिंग में आपके साथ ओपन एआई होगी तो वो किस तरह आपके लिए ट्रांसलेशन भी करेगी, आपके लिए जो Hi, है I'm वो Lillian, and today I want to do a नोट्स भी small लेगी. debate. Especially breeds like German Shepherds can be so gentle and अब ये protective with लाइव kids. मीटिंग चल रही है, इसमें It उन्होंने must चैट be जीपीटी को quite भी the इन्वॉल्व sight किया हुआ seeing है, वो little सब ones कुछ play with such a big dog. सुन रही है, उन्होंने सब लोगों की गुफ्तगू सुनी, उनके नाम भी उसने याद किए. फिर आखिर में जब वो होस्ट पूछती है कि अच्छा मुझे मीटिंग की अपडेट दो, तो वो सारे लोगों के बारे में उसे बताती भी है, किस मीटिंग में कौन थे, किसका क्या ओपिनियन था, किसका क्या सोल्यूशन था. तो दोस्तों बात यह है कि अब हम उस दोराहे पे हैं जहाँ से यहाँ से आप पीछे नहीं वापस जाएंगे. आप नहीं कहेंगे कि अच्छा मैं ख्वाब देख रहा हूँ, सब कुछ पीछे पहले जैसा हो जाए, नहीं हो जाएगा. सो अब हमने और आपने, मुझे और देखिए, आपने घबराना नहीं है. मुझे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि जॉब्स चली जाएंगी, चलेगी भाई, जॉब्स चली जाएंगी. बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी में बहुत चैलेंजेस भी आएंगे, जॉब्स चली नहीं जाएंगी, नई किस्म की जॉब्स क्रिएट होंगी, नए किस्म के रोज़गार क्रिएट होंगे, और उनसे सबसे ज़्यादा फ़ायदा वो लेगा जो अभी से ही सीखना चाहेगा. मैंने पहले ही बता दिया है कि पढ़ने का, लिखने का, सीखने का पूरा निज़ाम बदलने जा रहा है. आप पहले जहाँ हज़ारों रुपए दे के किसी के कोर्स लेते थे, कुछ लेते थे, वो आपको मुफ्त में मिलेगा. और इंटरेस्टिंग बात ये है कि जो प्लस वर्जन है, जिसके लिए पहले 20-22 अमेरिकन डॉलर्स या 28-30 कैनेडियन डॉलर्स देने पड़ते थे, वो अब आधे कीमत में आ जाएगा. सबसे इजी एग्जांपल ये है कि अगर आप चार पांच दोस्त हैं या बहन भाई हैं, तो अगर आपने ये ले लिया, तो आप सब जाके एक ही ट्यूशन टीचर के पास अपने सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं. मतलब आप मैथ भी इसके साथ जाके पढ़े, बायोलॉजी भी इसके साथ पढ़ पाएंगे, आप जो है वो कुरान शरीफ भी इसके पास जाके पढ़ पाएंगे, आप इसके पास इंग्लिश लैंग्वेज भी पढ़ पाएंगे. अनबिलीवेबल, सीखने का पूरा निज़ाम बदल रहा है. और हमें चाहिए, मुझे मुझे मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि हम, आप जो छोटे इलाकों या छोटे शहरों, छोटे गांव कस्बों के लोग हैं, जो पाकिस्तान में लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास के लोग हैं, उनके लिए इससे ज़्यादा कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मौजूद नहीं हो सकती. हमारी रियासत, हमारा मुल्क शायद अगली सदियों में जाके सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ पैदा करें, बट अब टेक्नोलॉजी के दौर में, एआई के दौर में, हम सब वहाँ पहुँच सकते हैं जहाँ हमें पहुँचना चाहिए था. तो इसकी इसकी डेमोज़ देखें, इसकी लिंक्स देखें. अगर आपको नहीं चैट जीपीटी समझ आती है, एआई समझ आती, प्लीज़ यहाँ पूछें, कमेंट करें. मैंने बहुत आसान अल्फाज में, बहुत सादा अल्फाज में वीडियोस बना के अपने उस पर रखी हैं, चैट जीपीटी के गाइड्स उर्दू में पब्लिश करके रखे हैं. मेरा सिर्फ मकसद यह है कि आप सब, हम सब इससे सीखें. तो मुझे अपनी राय ज़रूर दीजिएगा. एक मरतबा फिर, मेरा नाम कैसर रुंजा है, और मैं आसान अल्फाज में आम लोगों के लिए जनरेटिव एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या मस्नूई जहानत को एक्सप्लेन करता हूँ. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मेरे लिए दुआ कीजिएगा. आप सबका बहुत शुक्रिया.